इमारत शरिया के बाब हल वक्त जिसकी तादाद तकरीबन 851 है, तो इन्हीं लोगों को इख्तियार है अमीर के इंतखाब का और किसी शरई बुनियाद पर अमीर के अज़ल का। तो अलबत्ता एक बात तय है कि ये कौम इन लोगों को कभी माफ़ नहीं करेगी। एक अजीम मिल्लत के अजीम सरमाया पर जो हुल्लड़बाजी की, खुदा की कसम जो दर्द है लोगों में वो बयान नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ बिहार के दारुल हुकूमत पटना में। हमारे साथ कुछ उलमा मौजूद हैं। अभी 2 दिनों या पिछले 3 दिनों से सोशल मीडिया पर सिर्फ एक ही ख़बर हर प्लेटफॉर्म पे गर्दिश कर रही है। मौलाना, आपका नाम? मोहम्मद इमदादुल्लाह। कहाँ से ताल्लुक़ है आपका? मधुबनी। कहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं आप? दारुल किस हैसियत से? दारुल क़ज़ा इमारत शरिया मदरसा फलाह मुस्लिमीन में काजी की हैसियत से मैं काम कर। अभी गुज़िश्ता 2-3 दिनों से एक ख़बर गश्त कर रही है और एक साहब ने अमीर होने का ऐलान कुछ ट्रस्टियों की मदद से किया। इस सिलसिले में हम बातचीत करेंगे। काजी साहब, इस तरह की ख़बर आप तक पहुँची? जी पहुँची है। क्या ख़बर पहुँची? शरीयत में इसका क्या हुक्म है? सोशल मीडिया के ज़रिए से जब से ये ख़बर पहुँची है, उम्मत में बहुत बेचैनी है। सबसे पहले तो ये बताएं कि ख़बर क्या लगी आपको? ख़बर बहुत ही गैर माक़ूल और गैर शरई है। ज़ाहिर सी बात है कि इमारत शरिया बिहार, उड़ीसा, झारखंड, मगरबी बंगाल पूरी मिल्लत की इज्तिमाइयत और इत्तिहाद का निशान है और गुज़श्ता 100 सालों से इमारत शरिया ने कलिमा वाहिदा की बुनियाद पर पूरी मिल्लत को जोड़ कर रखने में बड़ा अहम रोल अदा किया है। और ये इदारा गुज़श्ता 100 सालों से मुख्तलिफ़ उमराए शरीयत की क़ियादत और इमारत में माशाअल्लाह बहुत कलीदी रोल अदा करता रहा है और बाज़ाब्ता इसके दस्तूर हैं और दस्तूर में इमारत के अमीर के इंतखाब और उसके अज़ल के ज़वाबित भी मौजूद हैं। चुनांचे इमारत शरिया के दस्तूर में बाज़ाब्ता ये वजाहत है कि अमीर का इंतखाब अरबाब हल वक़्त ही करेंगे और शरई वजूहात की बुनियाद पर जब कभी अज़ल अमीर की बात आएगी तो इसका इख्तियार भी अरबाब हल वक़्त ही को होगा। इमारत शरिया के अरबाब हल वक़्त जिसकी तादाद तकरीबन 851 है, तो इन्हीं लोगों को इख्तियार है अमीर के इंतखाब का और किसी शरई बुनियाद पर अमीर के अज़ल का। तो जब मौजूदा अमीर शरीयत का इंतखाब हो चुका, अमीर शरीयत सामीन का, तो उनकी मौजूदगी में किसी दूसरे का कुछ ट्रस्टियों की मदद से अमीर का इंतखाब करके उसका ऐलान करना, ये तो गैर शरई भी है, गैर अखलाक़ी भी है और ये समझ से बालातर है। और ख़ास तौर से वह लोग जो इस इदारे से जुड़कर एक बड़ी मुद्दत तक काम करते रहे, जिन्होंने इमारत की फ़िक्र लोगों को समझाई, अगर उन्हीं लोगों से फ़िक्र इमारत के ख़िलाफ़ हरकत सादिर हो तो ज़ाहिर सी बात है कि मुसलमान इतनी बेवकूफ़ कौम नहीं है जो इसको कबूल कर ले। और उलमा ख़ास तौर से बहुत बेचैनी के इस मामले की वजह से शिकार हुए हैं। 2-3 ट्रस्टीज़ की मदद से, यानी वो जो बागी हो गए और उनकी मदद से ये सारा वाक़या पेश आया। क्या ये निज़ाम में कहीं पर है कि ऐसा हो सकता है? नहीं, दस्तूर इमारत में कहीं इस तरह की चीज़ नहीं है। अच्छा, तो इससे लोगों में किस तरह का गम और गुस्सा देखा जा रहा है? आप अपने इलाके के बारे में बताएं। इलाके के लोगों का क्या रुझान है? चूँकि काजी की हैसियत से आप अपने इलाके की नुमाइंदगी करते हैं। देखिए, इमारत शरिया का जहाँ तक मामला है तो इसका ताल्लुक़ बिहार, उड़ीसा, झारखंड, बंगाल के चारों स्टेट्स से और यहाँ के तमाम अज़ला से है। और ये चारों स्टेट्स में और चारों स्टेट्स के तकरीबन तमाम ही अज़ला में जो संजीदा तबक़ा है, जो मुखलिस उलमा है, जो फ़िक्र इमारत को समझते हैं, वो समझते हैं कि इमारत पूरी मिल्लत की आन बान शान है और उम्मत के इत्तिहाद का अलमबरदार है। तो उनकी निगाह में ये हरकत यकीनन काबिल मज़म्मत है और ये उम्मत को तोड़ने वाली हरकत है। अगर किसी वजह से, किसी अमल की वजह से शिकायत थी अमीर शरीयत से, तो इसको टेबल टॉक के ज़रिए से हल किया जा सकता था, लेकिन इस तरीक़े की हिकमत अमली ज़ाहिर सी बात है कि इसकी पज़ीराई नहीं की जा सकती। मौजूदा अमीर के वक्त में चूँकि आप भी काम कर रहे हैं, काम काज के ऊपर आपका क्या तासुर है? कैसा काम हो रहा है? या पिछले यानी कामों के मुकाबले में पिछले अभी जो कई मेरी जानकारी के मुताबिक बहुत सारी जगहों पर दारुल क़ज़ा नहीं था, उसका क़याम अमल में आया। क्या मतलब, क्या कामों में तरक्की हुई है, तनज़्ज़ुली हुई है, बेहतरी हुई है, ख़राबी हुई है? क्या वाक़या है, असल क्या है? बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का अपना निज़ाम है कि हालात जैसे आते हैं उन हालात के एतबार से अल्लाह ताला उम्मत को कायदीन मरहमत फरमाते हैं। इससे पहले भी उमराए शरीयत ने जिस नहज पर इमारत शरिया को चलाया दस्तूर के मुताबिक, अल्हम्दुलिल्लाह उस ज़माने के एतबार से उनकी खिदमात नुमाया रही हैं
انہی نقوش پر اور انہی روایات پر موجودہ امیر شریعت نے موجودہ حالات کے تناظر میں امارت کو ترقی کے راہ پر لے جانے کا بڑا کلیدی کام کیا ہے اور اہم رول ادا کیا ہے، خاص طور سے دارالقضاء کے نظام کو وسعت دینے میں. اور دارالقضاء کا جو نظام ہے یہ امارت شریعہ کے نظام کی ریڑھ کی ہڈی، تو موجودہ امیر شریعت نے خاص طور سے دارالقضاء کے نظام کو بڑی وسعت دی ہے اور بڑی باریکی سے وہ یہ سارے نظام کو دیکھتے ہیں. مدھوبنی بھی جب وہ تشریف لائے تھے تو دارالقضاء کے بارے میں انہوں نے کئی ایسی چیزیں بتائیں اور کئی ایسے ہدایات انہوں نے دیے جن سے ان کی دارالقضاء کے تعلق سے وسعت فکری کا اندازہ ہوا. اور یہ بات بھی بتاؤں کہ امارت شریعہ یا دارالقضاء کے نظام سے ہم لوگوں کا تعلق پچھلے تقریباً 30 سالوں سے ہے. اس سے پہلے چونکہ مدرسہ فلاح المسلمین میں جب 1995 میں مدھوبنی کے اندر دارالقضاء قائم ہوا تو تب سے ہی ہم لوگ اس نظام کو جان رہے ہیں. تو تقریباً 30 سالوں سے مختلف عمرائے شریعت کو بھی ہم لوگوں نے دیکھا ہے اور پھر حضرت امیر شریعت صاحب حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دور کو بھی دیکھا اور پھر موجودہ امیر شریعت کو بھی دیکھ رہے ہیں. تو خوشی ہے کہ بزرگوں کی اسی صالح روایت پر حضرت امیر کام کر رہے ہیں اور خاص طور سے نظام قضاء میں وہ بہت وسعت لانا چاہ رہے ہیں اور اس کے ذریعے سے ملت کے جو عائلی مسائل ہیں ان کو حل کرنے میں ان کو خاص دلچسپی ہے. جن لوگوں نے بھی ایسا کیا ان کے بارے میں آپ کا نام قاضی صاحب؟ میں خادم مدرسہ فلاح المسلمین. اچھا آپ مسیح احمد قاسمی اور آفس سیکریٹری تنظیم امارت شریعہ مدھوبنی. اچھا ماشاء اللہ. جی یہ جو کچھ لوگوں نے ایسی حرکت یعنی کچھ لوگوں کی طرف سے جو یہ کیا گیا اس پر آپ کیا کہیں گے؟ مطلب ملت میں اس کی وجہ سے کیا اثر پڑا ہے؟ یعنی خاص طور پر جو وقف ترمیمی بل کی مخالفت میں امارت شریعہ کا کلیدی رول رہا اور اس کے بعد بیچ میں اس طرح کی چیزیں آ گئیں، اس سے آپ کو لگتا ہے کہ کتنا یہ یعنی اس سے کتنا منفی اثر پڑا؟ دیکھیے سب سے بڑی چیز ہے کہ امارت شرعیہ یہ ملت کا ایک عظیم سرمایہ ہے اور امارت شریعہ سے محبت کرنے والے ہم سارے لوگ ہیں. امارت شریعہ کی ایک تاریخ ہے، یہاں کے ایک بول پہ، یہاں کے ایک دعوت پہ پورے بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ تمام لوگ جمع ہو جاتے ہیں. ابھی وقت ترمیمی بل کے تعلق سے امارت شریعہ کے اعلان پر یہاں جو پروگرام ہوا اس کا ایک زبردست امپیکٹ پڑا سرکار پر اور پورے ہندوستان میں کھلبلی مچ گئی. لیکن اس واقعے کے بعد یہ بڑا متاثر ہوا ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حضرت امیر شریعت دامت برکاتہم العالیہ سادات ہے اور یہ کوئی ایرے غیرے نتو خیرے نہیں ہے، بلکہ حضرت محمد علی مغیری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت منت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا علی محمد ولی رحمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خانوادہ. اس خانوادے کے پورے ہندوستان میں علمی خدمات ہے، ہر اعتبار سے خدمات ہے. اس کے باوجود بھی ہم کہتے ہیں کہ ہمارے امیر شریعت نہ خدا ہے، نہ وہ نبی ہے، نہ وہ معصوم ہے، نہ محفوظ ہے. اگر کسی بھی شخص کو حضرت امیر کے کسی فیصلے سے، طریقۂ کار سے اگر اعتراض تھا تو اس کا ایک اصول ہے، ضابطہ ہے بات کرنے کا. ایک عظیم ملت کے عظیم سرمایہ پر جو ہلڑ بازی کی، خدا کی قسم جو درد ہے لوگوں میں وہ بیان نہیں کر سکتے. لوگ کر رہے ہیں اور اللہ ہدایت دے ایسے لوگوں کو. میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، چاہے وہ مولانا شبلی صاحب ہو، مولانا انیس الرحمن صاحب ہو، امارت کے نسبت پر یہ لوگ بھی مدھوبنی کا سفر کیے، ایک نہیں درجنوں بار کیے. امارت کے نسبت پہ ہم لوگوں نے سروں پر بیٹھایا ہے ان کو. لیکن وہی لوگ ایک مہینہ پہلے یہاں سے گئے اور اس عمارت کے خلاف اتنے بڑے اقدام یہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی. اللہ حفاظت فرمائے. صاحب آپ کا نام؟ معین اللہ نعمانی. اچھا ماشاء اللہ. تعلق آپ کا؟ مدھوبنی اندرا ٹھاڑی. اچھا اچھا. تو وہاں آپ کس حیثیت سے ابھی خدمت انجام دے رہے ہیں؟ میں خود ایک ادارے کا ذمہ دار ہوں، دارالعلوم صدیقیہ اندرا ٹھاڑی. لوگوں میں کیسا آپ کے علاقے میں اس پورے واقعے پر لوگوں پر کیا اثر پڑا، عام لوگوں پر؟ میں زیادہ وضاحت کرنا مناسب نہیں سمجھتا. البتہ ایک بات طے ہے کہ یہ قوم ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرے گی. میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کی کچھ فہمی، کم علمی اور غنڈہ گردی کہہ لیا جائے ان کو، اور کیا کہا جا سکتا ہے ایسے لوگوں کو.
جب ایک امیر موجود ہیں پھر اس طرح کی مجرمانہ حرکت کو انجام دینا کسی بھی طرح سے مناسب اور جائز نہیں اور ہے. ایسے باوقار ادارے میں پولیس کو گھسا دینا، کچھ لیڈروں کی مدد لے لینا، یہ کہاں تک اسلامی اور دینی ادارے کے وقار کو کیا مطلب اس پر اثر پڑتا ہے؟ خیر اس طرح کی جس طرح سے ان لوگوں کی حرکت دیکھنے کو ملا اور سننے کو بھی ملا ہے، یقیناً یہ قابل مذمت ہے یہ، اور کسی بھی لحاظ سے یہ مناسب اور درست نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. تو ہمارے ساتھ ماشاءاللہ کچھ علماء کرام موجود تھے جو قاضی کی حیثیت سے، مدرسے کے ذمہ دار کی حیثیت سے اپنے علاقے کی نمائندگی کرتے ہیں، اور عالم وہ خود اپنی کمیونٹی کا لیڈر ہوتا ہے تو وہ لیڈرشپ رول میں ہے ماشاءاللہ. ابھی جو حالات پیدا ہوئے اس پر ان لوگوں نے کھل کر وضاحت کے ساتھ اپنی رائے رکھی. کیمرامین محمد شاہد رحمانی کے ساتھ فضل نامہ رحمانی، امارت شریعہ، پھلواری شریف، پٹنہ.